اس طریقے سے 808 مرتبہ استعمال کیا ہے, اور ایمان کا درجہ جو ہے وہ اسلام سے بلند ہے. تھوڑا سا پہلا ساتھ دیں گے آپ. دیکھیے میں آپ کو ایک چیز بتاتا چلوں کہ ایک ہوتی ہے خطابت, وہ جس میں یہ ہوتا ہے کہ جی مجھے 10-5 مجلس سے اور مل جائے اس کے حوالے سے, تو میں کمرشل مجلس سے تو پڑھتا نہیں. انسان دنیا کے عوض اپنے آپ کو بیچ دیتا ہے, وہ پھر ایمان سے بھی دشمنی مول لیتے ہوئے ڈرتا ہے.
تمہاری نمازوں کا دشمن نہیں ہے, شیطان تمہارے روزوں کا دشمن نہیں ہے, شیطان تمہارے ایمان کا دشمن ہے. کیونکہ شیطان اچھی طرح سمجھتا ہے کہ اگر کوئی مسلمان کمزور مولانا آپ کو اسے چہرے سے بھی نہیں پہچانتے, آپ کو یہ بھی نہیں
کہ قرآن مجید کیا ہے تو فلا و ربک لا یؤمنون
پیش آیا اس
بحمد ربك واستغفره
غوری بھی اپنے آپ کو شیعہ کہتا, اسماعیلی بھی اپنے آپ کو شیعہ کہتا. ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ اپنے عقیدے کا پرچار کریں اور ضرور کریں, ہمیں لڑنے کی ضرورت نہیں, لیکن یہ اپنے ادارے بنا کر وہاں پرچار کریں. یہاں یہ ممبر امامیوں کا ہے تو بابا اماموں کے قائل ہیں, علی کے اللہ ہونے کے قائل نہیں ہیں.
الفاظ آئے ہوں گے کہ کعبۃ اللہ میں ٹھانے آیا ہوں, میں کعبۃ اللہ کو گرانے آیا ہوں, میں چاہتا ہوں کہ یہاں حج نہ ہو. آپ اس سے مانگنے آ گئے اور جس کعبے کی وجہ سے آپ کی عزت ہے اس کے بارے میں آپ بات ہی نہیں کر رہے. کہتا ہے میں سمجھ رہا تھا کہ آپ بیت اللہ کے بارے میں مجھ سے تم پوچھنے آئے ہیں,
جس عظمت کی ذات ہے اس کو سمجھنا اتنا آسان تو نہیں کہ ایک شرابی کبابی بغیر طہارت کے پیشاب کرنے والا وہ کہتا ہے کہ
حقیقت کو پڑھا اور پڑھنے کے بعد لکھا. میں علی کی عظمت کے بارے میں ایک ہی بات جانتا ہوں کہ علی اتنا بڑا امین ہے کہ اللہ نے جتنے کمالات علی کو ادا کیے علی نے ہر کمال کو ظاہر کر کے سجدہ کیا بتانے کے لیے کہ میں معبود نہیں کھاتا. جب امام زلجلہ پر سوار ہو گئے نا تو یہ زلجلہ کے پیروں سے